ویلیج کی صدر مسز سریا انور تھی ٹیم میں آرٹ گیلری کی مالک زہرا اسلم سمیت آرٹ سے دلچسپی رکھنے والی خواتین نے کثیر تعداد میں شرکت کی نمائش میں پروفیشنل آرٹسٹوں کے ساتھ نئے آرٹسٹ نائلہ کریم افتخار راجہ نجم الحسن ایم کیو ارشد اور عائشہ آصف کے تیار کردہ فنپارے رکھے گئے آرٹسٹوں نے واٹر پینٹ آئل پینٹ لینڈ اسکیپنگ کے ذریعے قدرتی مناظر کو دلکش اور متاثر کن انداز میں کینوس کی زینت بنایا جبکہ کیلی گرافی اور سرائمک ٹائلز پر کندہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام بھی لوگوں کی خاص توجہ کا مرکز بنے رہے نئے آرٹسٹ اپنے فنپاروں کی نمائش پر بہت خوش دکھائی دی یہ ایک نیا پلیٹ فارم ہے جو کہ آئی تھنک بہت ہی نیو اپرچونیٹی ہے فار دا نیو پیپل نیو کمرز ہمارے سوسائٹی میں ان لوگوں کو ایک نیا ایز ان کے سیٹ اپ ایک ایسا سیٹ اپ ہے جس سے مطلب پیپل کین نو شو دیئر اسکلز ان دیئر ابلیٹیز آئی تھنک زارا آنٹی کا کام بہت ڈائیورس ہے انہوں نے جو اپنی آرٹ گیلری میں ڈسپلے کیا ہے بہت ڈفرینٹ ہے جو باقی لاہور کی گیلریز میں نظر نہیں آتا انیشیل جو سیکھنے کے دوران آرٹ ہے اس کو ڈسپلے کرنے کے لیے ایک بہت اچھی انوائرمنٹ ایک بہت اچھی گیلری نمائش کی مہمان خصوصی مسز سریا انور نے آرٹسٹوں کے کام کو سراہا ان کا کہنا ہے کہ نئے آرٹسٹوں کے کام میں جو پختگی ہے اس سے لگتا نہیں کہ ان کے فن پارے پہلی بار نمائش کے لیے رکھے گئے ہیں مجھے بہت خوشی ہوئی ہے یہ دیکھ کے جو نمائش ہے اور یہ گیلری جو کھولی ہے زہرا نے اس نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے کیونکہ بہت سے نئے آرٹسٹ ہیں جن کو یہ سامنے لا رہی ہیں آرٹ گیلری کی مالک زہرا اسلم نے بتایا کہ ان کی آرٹ گیلری میں نئے لوگوں کو پروموٹ کیا جائے گا اور انہیں نامور آرٹسٹوں کے کام کے ساتھ جگہ دی جائے گی اس میں جو میں نے خاص چیز رکھی اپنی آرٹ گیلری میں وہ یہ ہے کہ بڑے نامور آرٹسٹ جو ہے ان کو تو سب جانتے ہیں ان کو سب خریدتے ہیں ان کے ساتھ ساتھ ہمیں نئے آرٹسٹ کو پروموٹ آرٹ گیلری کے قیام سے جہاں نیا ٹیلنٹ سامنے آئے گا وہیں ملک کا مثبت تشخص بھی اجاگر ہوگا زہرا اسلم کی آرٹ گیلری جہاں فن کی ترویج کے لیے کام کر رہی ہے وہیں نئے آنے والے آرٹسٹوں کو بھی آگے آنے کے موقع فراہم کیے جا رہے ہیں کیمرامین سید میراج کے ساتھ سزا نور سٹی 42 ماڈل ٹاؤن